وطن ته نظم چې معیار دلته دی سرې شونډې سلامې سترګې خمار دلته دی سرې شونډې سلامې سترګې خمار دلته دی موتیوں کے کام ہے جو پشتون اپنے ثقافتی جو کام کرتے ہیں وہ موتیوں کے کام ہے، اسی طرح جو ہم پشتوں میں کہتے ہیں چرمے ہیں اس کے کام ہے، اور اس طرح کے گول کپڑے ہیں ابھی تو استعمال نہیں ہوتے، ویسے تھوڑے تھوڑے استعمال ہوتے جو موتیوں کے کام ہے، اور جو یہ والی چیزیں جو پڑی ہوئی یہ ابھی استعمال نہیں ہوتے، یہ اس وجہ سے ہم نے اسی وجہ سے ہی رکھے تاکہ ہمارے پشتون دوبارہ اسے استعمال کریں۔ لنگی جو ہے ہمارے ثقافت کی جو ہے اہم حصہ ہے، یہ ہمارے بڑے جو بزرگ ہوتے ہیں وہی باندھتے ہیں، اس کے باندھنے کے مختلف طریقے ہوتے ہیں، ایک جو ہے تادن کٹ ہوتا ہے، ایک جو ہے ککڑی لنگی ہوتی ہے، ایک ہمارے جو ہے کوچیوں کو لنگی ہوتی ہے، اس کے مختلف طرز ہوتے ہیں، آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ مختلف سے لوگ آئے ہوئے ہیں۔